عرفان اسی در سے ملا ہے اور جس کو بھی ملا جس کو بھی ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے آقا مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے بات ان پر بات ان پر جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ وہ چھوڑ دیتے ہیں ان کے جوتا مانگو کروڑ دیتے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ آئیے کلام آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اعلی حضرت امام احمد رضا خان کا لکھا ہوا کلام آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا کوئی دنیا کچھ بسر ہو لیکن آتے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے ان کی تیرا سرابا اے